Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Learn Quran Live Channel ki janib se hum aapko khush aamadid karte hain. Aaj ki is video mein hum inshaallah Suratul Ikhlas padhenge. Suratul Ikhlas Makki surat hai. Iski 4 ayat aur 1 ruku hai. Shuru karte hain tajweed ke saath. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله قل لام قه مستعلیہ ہے پور پڑا جائے گا لام ساکن کو ہلانا نہیں اللہ کا لام زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اور یہاں پر وقف کی صورت میں دال ساکن پڑھا جائے گا اس پر قلقلہ بھی ہوگا قل هو اللہ احد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ زبر کی وجہ سے اللہ کا لام پر پڑھا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے صاد مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا اور وقف کی صورت میں دال ساکن پڑھا جائے گا وقف بل دال ساکن پڑھا جائے گا اس کے اوپر قلقلہ بھی ہوگا اللہ الصمد اور یہاں پر ناظرین خیال رکھیں جب آپ ملا کر پڑھیں گے تو تنوین کے بعد جب حمزہ وصلی آ جائے تو وصل میں حمزہ وصلی کو گراتے ہوئے تنوین کے نون ساکن کو زیر دے کر پڑھیں گے یعنی چھوٹا سا نون یہاں پر لکھ دیا جائے گا اور اس کے نیچے زیر لگا کر آپ پڑھیں گے جسے نون قطنی کہتے ہیں اور ملا کر جب پڑھیں گے تو اس وقت کیسے پڑھا جاتا ہے آپ دھیان سے یہاں پر خیال رکھیں قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ اس وقت اللہ کا لام باریک پڑھا جائے گا اگر آپ ملا کر پڑھیں گے کیونکہ نون کے نیچے زیر ہو لَمْ يَلِدْ میم کا اظہار ہوگا دال ساکن پر قلقلہ ہوگا ملانے کی صورت میں یہ رکنے کی صورت میں اور ملانے کی صورت میں بھی دال پر قلقلہ ہوگا لم یلد ولم یولد میم کا اظہار ہوگا یو واو مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اور دال ساکن پر قلقلہ ہوگا وقف کی صورت میں لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد وَلَمْ مِمْ سَكِنْ مِمْ کا اظہار ہوگا اور نون سکن کے بعد یا رملون کلام آئیں ادوام ہوگا لیکن گناہ نہیں ہوگا ہا کے اوپر الٹا پیش ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے تنوین کا اظہار ہوگا اور دال ساکن پر قلقلہ ہوگا وقف کی صورت میں دال ساکن ہوگا وقف کی صورت میں اس پر قلقلہ بھی ہوگا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ اور ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی اپنا خیال رکھیں دعاؤں میں یاد رکھنا ٹیک کیئر اللہ حافظ